बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम गाइस, तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो मैं भी खैरियत से हूँ। मैं हूँ किश्वर फयाज़। तो आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल किश्वर फैमिली व्लॉग्स। हाँ जी, तो आज का व्लॉग शुरू होता है जी नाश्ते से। तो यहाँ पे जी मैं बाकर ख़ानी और चाय के साथ नाश्ता कर रही हूँ। जैसे कि आप लोगों को पता है, मैं हर वीडियो में आप लोग साथ एक कोई ना कोई एक टॉपिक शेयर करती हूँ। तो आज का टॉपिक जी हमारा है गुर्बत को सलीके की चादर से ढांपे। तो चलो जी आए शुरू करते हैं। क्या आप भी सोचती हैं कि पैसे कम हैं और ख़र्चे ज़्यादा हैं? याद रखें, पैसा सब कुछ नहीं होता। असल बात यह है कि सोच समझदारी और अल्लाह पर यकीन, कम पैसों में भी जीना सीख लें तो ज़िंदगी उन लोगों की नहीं बदलती जिन लोगों के पास पैसे ज़्यादा होते हैं। ज़िंदगी उन लोगों की बदलती है जो समझदारी और शुक्र से जीते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको यही सिखाने जा रही हूँ कि अगर आपको लगता है कि कम पैसों में घर चलाना मुश्किल है, तो एक बार अल्लाह पर यकीन करके ये वीडियो देख लें। आपकी सोच का नज़रिया बदल जाएगा। दुनिया की सबसे मजबूत औरत है वो है जो कम वसाइल में भी अपने घर को जन्नत बना देती है। आज देखेंगे हम ऐसी कौन सी आदतें हैं जो आपके घर में बरकतें लेकर आएगी। कभी कभी अल्लाह हमसे पैसे नहीं, अकल और सब्र मांगता है। जो औरत शुक्र करना सीख लेती है उसके घर में कभी बरकत नहीं जाती। मुश्किल वक्त हमेशा हमारे साथ नहीं रहता, लेकिन समझदारी से जीने वाली औरत हर वक्त हर मुश्किल का सामना कर लेती है। आज मैं आपको बताऊंगी ऐसे सुनहरी असूल जिसके ज़रिए आप समझदारी दिखाकर अपने घर में सब्र और बरकत ला सकती हैं। जो पहला असूल है वो जी है फ़जूल ख़र्ची से बचें। जो औरतें फ़जूल ख़र्ची से बचती हैं, अल्लाह उसके घर में ऐसी बरकत देता है कि थोड़े से पैसे भी काफ़ी हो जाते हैं। अक्सर हम ख़वातीन दिल के बहकावे में आकर चीज़ें ख़रीद लेती हैं, लेकिन जब बाद में बजट का हिसाब लगाती हैं तो परेशान हो जाती हैं। करना आपने ये है कि आपने जो चीज़ें ख़रीदनी हैं पहले लिख कर रख लें। जो ज़रूरत की चीज़ें हों उनको लिख कर रख लें। उसके बाद अगर पैसे बच जाएं तो उससे कोई ऐसी चीज़ ख़रीद लें जो आपके काम आ सके। अक्सर हम ये सोचकर चीज़ें ख़रीद लेते हैं कि ये भी ले लूँ, वो भी ले लूँ, सस्ती है, कभी काम आ ही जाएगी। अगर कहीं सेल लगी हुई तो वहाँ से जाके चीज़ें ले लेते हैं। लेकिन अक्सर हम ये सोचकर चीज़ें ख़रीद लेते हैं कि ये भी ले लेती हूँ, वो भी ले लेती हूँ। बाज़ार चले जाते हैं तो कोई चीज़ पसंद आ जाती है, हालांकि उसकी ज़रूरत नहीं होती, लेकिन फिर भी हम ले लेते हैं। या फिर कोई सेल लगी होती है तो हम कहते हैं कि चलो सेल लगी हुई, सेल से ले लेते हैं, सस्ती है, काम आ जाएगी। लेकिन छोटी छोटी गैर ज़रूरी ख़रीदारी महीने के आखिर में बड़ा नुकसान बन जाती हैं। फ़जूल ख़र्ची सिर्फ पैसा ज़ाया नहीं करती बल्कि पैसे का ज़िया नहीं करती, ये अल्लाह की नेमतों की बेकदरी भी है। अगर नेमतों की कदर ना की जाए तो ये आहिस्ता आहिस्ता छीन ली जाती हैं। हर बार कुछ ख़रीदने से पहले ये 3 बार ज़रूर सोचें, क्या ये ज़रूरी है मेरे लिए? या मेरे पास इस जैसी चीज़ें पहले से मौजूद हैं, या मैं इसका काम किसी और चीज़ से ले सकती हूँ? क्या ये चीज़ अभी ना ली जाए तो कोई फ़र्क पड़ेगा? अगर आपका जवाब नहीं में आए तो रुक जाएं। पैसा वही बरकत बनता है जहाँ सोच समझ कर खर्च किया जाए। अल्लाह फ़जूल खर्च करने वाले को पसंद नहीं करता, क्योंकि फ़जूल खर्च करने वाले हमेशा नाशुक्री में रहते हैं, जबकि शुक्र करने वाला हमेशा सुकून में रहता है। अगर कपड़े ज़रूरत से ज़्यादा हों तो ना बनाएं, ना ख़रीदें, पुराने में ही कोई चेंज लेकर आएँ। अगर हर बार खाना हफ्ते में 3 बार बाहर खाते हैं तो महीने में 3 बार बाहर खाते हैं तो इसको कम कर दें। तो जी बाज़ औक़ात सस्ती लगने वाली चीज़ें भी जमा होकर खर्च बढ़ा देती हैं, इसलिए ज़रूरत को तरजीह दें, चाहत को नहीं। मज़े के बनते हैं बच्चे। तो हमारा अगला पॉइंट है जी पुराने कपड़ों को नया बनाकर इस्तेमाल करने का। क्या तरीका? अक्सर हम पड़े हुए कपड़ों को अलग कर देते हैं, ये सोच कर कि अब ये काम के नहीं है, लेकिन अगर गौर से देखा जाए तो ये पुराने कपड़े में भी कुछ नया छुपा होता है, बस थोड़ी सोचने की ज़रूरत पड़ती है। अक्सर ख़वातीन ये सोच कर पीछे रह जाती हैं कि मेरे पास तो वक्त ही नहीं है, पैसे नहीं है या मौका नहीं है, लेकिन हकीकत ये है कि मौका हमेशा हमारे अंदर होता है। कुछ ख़वातीन की सोच ये है कि हमारा काम सिर्फ खाना पकाना है और घर के काम है, कमाना मर्द का काम है। लेकिन अगर आप आजकल की महंगाई को देखें तो मैं ये कहती हूँ कि आप हर औरत घर में बैठकर कुछ ना कुछ सीखे ताकि अपने शोहर का हाथ बैठा सके। अगर आप अपने बारे में सोचें तो आपके अंदर कोई ना कोई ऐसा हुनर ज़रूर छुपा होगा जो आप कर सकती हैं।
مثال کے طور پر اگر آپ کو سلائی آتی ہے تو آپ سلائی کر سکتی ہیں، میک اپ کا شوق رکھتی ہیں تو میک اپ کر سکتی ہیں، پارلر بنا سکتی ہیں، بچوں کو پڑھا سکتی ہیں اگر آپ پڑھی لکھی ہیں تو یہ کام آپ کی کمائی کا ذریعہ بھی بن سکتا ہے۔ گھر بیٹھ کے آج کے زمانے میں بہت سی چیزیں ممکن ہیں، اگر آپ کہتی ہیں تو آپ سلائی کڑھائی سمپل جانتی ہیں، لیکن آج کل یوٹیوب پر کیا کچھ نہیں سکھایا جاتا تو آپ یوٹیوب سے سیکھ سکتی ہیں۔ ٹماٹر جو ہے جی وہ آج کل بہت مہنگے ہوئے ہیں، لیکن آپ دہی کا استعمال بھی کر سکتے ہیں، لیکن میرے پاس 2 ٹماٹر پڑے تھے وہ میں نے ڈال دیے تھے۔ مسالہ یہاں پہ جی ہمارا تیار ہو گیا تھا، اور اس کے بعد جی میں نے جو بوائل کیے ہوئے شلجم تھے وہ اس میں ڈال دیں۔ یہ بہت زیادہ مزیدار شلجم کا سالن بنتا ہے، جن لوگوں کو نہیں پسند ہے نا وہ بھی اگر میرے طریقے سے بنا کے کھلائیں گے اپنے بچوں کو تو ان کو بھی پسند آ جائے گا، بچے کیا بڑے سبھی کھا لیں گے شوق سے۔ تو چینل پر نیو ہے تو سبسکرائب کر لیجیے گا اور لائک بھی کر لیجیے گا، اور ویڈیو اچھی لگتی ہے تو لائک ضرور کیا کریں اور نیچے کمنٹ بھی ضرور کیا کریں، اور چینل جب سبسکرائب کرتے ہیں تو اس کو بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیجیے کریں، کیونکہ یہ فری ہوتا ہے، اس کے کوئی پیسے نہیں لگنے ہوتے۔ تو اگر سبسکرائب کر لیں گے تو ہر نیو ویڈیو جو میں اپلوڈ کروں گی وہ آپ کے پاس سب سے پہلے آئے گی۔ تو یہاں پہ میں نے تھوڑی سی پالک بھی ڈال دی تھی کیونکہ اس سے بہت مزے کا بنتا ہے شلجم۔ تو یہ شلجم کی بھجیا جو تھی وہ بہت زیادہ مزے کی بنی تھی، اور اس کو اب میں نا دم پہ رکھوں گی تھوڑا ٹائم، اور میں نے اس میں تھوڑا سا نا نیبو بھی ڈال دیا تھا کیونکہ ہم نے اس میں گڑ ڈالنا ہے، کچھ لوگ اس میں چینی بھی ڈال دیتے ہیں، شکر بھی ڈالتے ہیں، گڑ بھی ڈالتے ہیں، تو یہاں پہ میں نا تھوڑی سی چینی ڈالوں گی۔ تو یہاں پہ دم پہ رکھ دیں گے اور یہاں پہ جن تھوڑا ٹائم پکا لیں گے اس کو ہلکی آنچ پہ، تاکہ یہ جو اچھے سے ہمارا مسالہ ہے وہ شلجم میں مکس ہو جائے اور اچھے سے ہماری بنائی اس کی کر لیں گے شلجم کی۔ اور یہاں پہ میں نے نا تھوڑا سا گرم مسالہ بھی اس میں ڈال دیا تھا، پیسا ہوا گرم مسالہ ڈال دیا تھا، اور یہاں پہ جی بہت ہی مزیدار ہماری جو شلجم کی بھجیا تھی وہ تیار ہو گئی ہے۔ جی سرسوں کا ساگ بھی آیا ہوا ہے، لیکن میری طبیعت خراب ہے، جیسے کہ آپ لوگوں کو میری آواز سے بھی پتہ چل رہا ہوگا کہ میری ابھی تک طبیعت ٹھیک نہیں ہو رہی، گلا بھی خراب ہے اور ناک بھی بند ہے، اس وجہ سے نا میں کوئی زیادہ کام مجھ سے ہو نہیں رہا۔ تو یہاں پہ میں نے تھوڑی سی چینی بھی ڈال دی تھی، آپ نے لاسٹ میں چینی ڈالنی، پہلے نہیں ڈالنی، بنائی کے درمیان ہی ڈالنی، جب اچھے سے سالن بھن جائے اس کے بعد آپ نے اس میں چینی بھی ڈالنی ہے۔ تو یہاں پہ جی ہمارا جو شلجم کی بھجیا تھی وہ ماشاءاللہ سے ریڈی ہو گئی ہے، اور یہاں پہ میری سسٹر جو تھی وہ ساگ لے کے آئی تھی، کیونکہ وہ ہمیشہ سردیوں میں نا پہلے ساگ ہی سب سے پہلے وہی ساگ بناتی ہے، ہر دفعہ وہی پہلے بناتی ہے ساگ۔ تو میں تو پتہ نہیں کب بناؤں گی، ابھی فی الحال میرا موڈ نہیں ہے کیونکہ ابھی اس کا ذائقہ صحیح نہیں، تو اس نے بنایا تھا تو وہ لے کے آئی تھی میرے لیے۔ تو پتہ ہے کہ مجھے ساگ بہت زیادہ پسند ہے، اور میری بڑی بیٹی نمرہ کو بھی ساگ بہت زیادہ پسند ہے، تو پھر جیسے ہی اس نے بنایا اور وہ میرے لیے ڈبہ بھر کے لے کے آئی تو کہتی آپ نا اپنی مرضی سے تڑکا لگا لیں۔ تو یہاں پہ جی میں تڑکا تیار کر رہی تھی، اور یہاں پہ میں نے سیلڈ بھی بنائی تھی، لیکن بعد میں اس کو رکھنا بھول گئی تھی۔ خیر بہنیں تو بہنیں ہوتی ہیں، اور ایک گھر میں بہن کے گھر میں چیز بنے اور دوسری بہن نہ کھائے، ایسا تو ہو نہیں سکتا۔ اگر آپ لوگوں کی بھی بہنیں ہیں تو آپ لوگوں کو بھی پتہ ہوگا کہ بہنیں ایک دوسرے سے کتنا پیار کرتی ہیں۔ ہم بھی 2 بہنیں ہیں، تو ماشاءاللہ سے میری بہن بہت اچھی ہے، مجھ سے بہت پیار کرتی ہے، میں بھی اس سے کرتی ہوں ظاہر ہے۔ تو یہاں پہ جو ہمارا تڑکا جو تھا وہ تیار ہو گیا، اس میں میں نے گول مرچیں بھی ڈالی تھی اور پیاز براؤن کیے تھے اور لہسن ڈالا تھا، اور ساگ جو تھا وہ میں نے ڈال دیا۔ اچھا بنا تھا ساگ، لیکن ابھی فی الحال وہ والا مزہ نہیں ہے جو سردیوں پھول میں ساگ کا مزہ آتا ہے۔ تو خیر میں اس کو میں نے نہیں کہا تھا کہ مزے کا نہیں بنا ہوا، لیکن مزے کا تھا، اتنا مطلب برا بھی نہیں تھا، لیکن جیسے صحیح ٹیسٹ ہوتا ہے نا ساگ کا وہ والا نہیں تھا، کیونکہ وہ پانی ڈال کے اس نے گرینڈ کیا تھا، اس میں اچھا خاصا پانی تھا، تو میں نے کہا جی پانی اس کا خشک کر لیتے ہیں، اور یہاں پہ پانی خشک کر لیا تو میں نے کہا جی ساگ کے ساتھ تو مکھن اچھا لگتا ہے، اور ساتھ میں جی مکئی کی روٹی۔ خیر میں بناؤں گی، مکئی کی روٹی بھی بناؤں گی اور سرسوں کا ساگ بھی بناؤں گی، تو پھر میں نے کہا جی مجھے تو مکھن چاہیے، میں نے اپنے ہسبینڈ کو بولا کہ مجھے مکھن لا کے دیں، تو انہوں نے جی مجھے ٹکی مکھن کی لا کے دی، اور میں نے یہاں پہ جی پلیٹ میں ڈال دی تھی، اور پھر ہم نے جی شلجم کا سالن اور ساگ کے ساتھ یہاں پہ جی ہمارا دسترخوان لگ چکا تھا، ماشاءاللہ سے دیکھو کتنا پیارا لگ رہا ہے، ساگ بھی تھا اور ساتھ میں جی شلجم کی بھجیا تھی اور بہت ہی مزیدار بنی تھی۔ تو یہاں پہ ہم بیٹھ کے سب کھانا کھا رہے ہیں۔ تو کیسا لگا جی ہمارا آج کا ولاگ اور آج کا ٹاپک؟ امید ہے کہ جی اچھا لگا تو لائک سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، خوش رہیں، ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھے گا، مجھے دعا میں یاد رکھے گا۔ اللہ حافظ۔